بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد امام بخاری رحمہ اللہ کی الجامع الصحیح اس کی کتاب الاجارہ کا 15واں باب ہے باب هل يؤاجر الرجل نفسه من مشرك في ارض الحرب امام بخاری رحمہ اللہ نے سوال کو باب کو ایک سوالیہ انداز میں قائم فرمائے ہیں گویا کہ اس میں ایک احتمال کے طور پر آپ نے اس کو پیش کیا ہے یعنی جزم ایک حتمی فیصلے کے طور پر نہیں باب قائم کیا بلکہ ایک سوالیہ انداز میں کہ هل يؤاجر الرجل نفسه کیا ایک شخص الرجل سے مراد المؤمن المسلم کیا کوئی مسلمان اپنے تئیں اپنے نفس کو یعنی اپنے آپ کو بطور اجیر پیش کر سکتا ہے بطور اجیر کام کر سکتا ہے کس کے تحت من مشرکین ایک مشرک کے پاس فی ارض الحرب دار الحرب میں انشاءاللہ یہ دار الحرب وغیرہ مستقل طور پر میں فقہ الحدیث میں اس کی وضاحت کروں گا باذن اللہ تعالی اس باب کے تحت امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک حدیث لے کر کے آئے ہیں اور حدیث بہت مشہور ہے اور کافی مقامات پر اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ لے کر آئے ہیں امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابی قال حدثنا الأعمش عن مسلم عن مسروق قال حدثنا خباب رضي الله عنه قال كنت رجلا قينا فعملت للعاص بن وائل فاجتمع لي عنده فأتيته أتقاضاه فقال لا والله لا أقضيك حتى تكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم فقلت اما والله حتى تموت ثم تبعث فلا قال واني لميت ثم مبعوث قلت نعم قال فانه سيكون لي ثم مال وولد فاقضيك فانزل الله تعالى افرايت الذي كفر باياتنا وقال لاوتين مالا وولدا اسوری مریم کی آیت کریمہ ہے اور امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب التفسیر میں بھی اس حدیث کو لائے ہیں اس آیت کریمہ کی تفسیر میں سورۃ مریم میں اس سے پہلے کتاب البیوع میں بھی لے کر آئے ہیں اور امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو جتنے بھی مقامات پر لے کر آئے ہیں سب میں الگ الگ سند ہی سے لے کر آئے ہیں بات واضح ہے آپ کو کتاب البیوع میں اس حدیث میں آپ جائیں گے تو وہاں آپ کو انشاءاللہ یعنی اس کی ساری تفصیلات مل جائیں گی کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو کہاں کہاں لائے ہیں لیکن جتنی بھی مقامات پر لائے ہیں جیسے کہ میں نے کہا کہ کتاب الخصومات میں بھی ہے کتاب التفسیر میں بھی تین مقامات پر ایک کے بعد دیگرے نمبرات پر لے کر آئے ہیں اسی سورہ مریم کی تفسیر میں اور کتاب البیوع میں بھی یہاں پر کتاب الاجارہ میں بھی سب میں الگ الگ سند سے لے کر آئے ہیں سب سے پہلے سند پڑھ لیتے ہیں انشاءاللہ پھر اس کے بعد حدیث سے متعلق جو مسئلہ ہے اس کتاب سے متعلق اور پھر دیگر فوائد بھی پڑھیں گے امام بخاری رحمہ اللہ کے یہ جو استاذ ہیں عمر ابن حفص اور وہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں ان سے متعلق فضل سالے آخر میں یعنی کتاب النفقات کے شروع میں میں نے تفصیل سے بتا دیا ہے لیکن آپ لوگوں کو بھی لکھوا دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کے پاس یہ چیزیں محفوظ رہیں عمر ابن حفص ابن غیاث ابن طلق النخعی شریک ابن عبداللہ النخعی رحمہ اللہ ان سے متعلق میں لکھوایا تھا کہتے ہیں آپ لوگوں کو تو اس میں آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو النخع یہ جو ایک قبیلہ ہے قبیلہ نہیں بلکہ قبیلے کی ایک شاخ ہے ایک بڑے قبیلے کی سورۃ سبا کے تفسیر کے آغاز میں میں نے ایک حدیث بیان کیا تھا جس میں سبا ایک کون شخص ہیں اور ان کے جو 10 اولاد ہیں ان میں سے جو ہے ایک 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 فرزند کی ایک شاخ ہے اس قبیلے سے متعلق النخع یمنی یہ بعد میں جو ہے مطلب وہاں پر چلے گئے تھے قادسیہ کی جنگ میں یہ لوگ بہت پیش پیش تھے ان کے خاندان ان کے خانوادے کے لوگ قبیلے کے لوگ اور بہت بڑا خاندان ہے اور بہت ہی علمی خاندان ہے عمر ابن حفص ابن غیاث ابن طلق النقعی ان کے والد کے نام پر ہی ان کی کنیت ہے ابو حفص کوفی ہیں علماء کوفہ میں سے ہیں حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے 10ویں طبقے میں ان کا ذکر کیا ہے
اخرجہ الجماعۃ سوا ابن ماجہ، یعنی کتب الستہ کی سبھی کتابوں میں آپ کی مرویات ہیں سوائے امام ابن ماجہ کے سنن کے۔ 222 ہجری سن وفات ہے۔ آپ غور کیجئے امام بخاری رحمہ اللہ کے بیشتر اساتذہ کا سن وفات 220 سے 230 کے درمیان ہے، بتایا تھا آپ لوگوں نے سے پہلے۔ جی حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے ان کے بارے میں جو بات لکھی ہے وہ یہ کہ ثقۃن ربما وہیم، ثقۃن ربما وہیم۔ اب اس کی تفصیل دیکھیں آپ، ابو زرعہ الرازی، احمد ابن عبداللہ العجلی، حافظ ابن شاہین اور ابو حاتم الرازی رحمہم اللہ اجمعین، ان سب اہل علم نے ان کو ثقہ کہا ہے۔ احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے صدوق کہا ہے ان کو۔ حافظ بن حبان رحمہ اللہ کی جو کتاب الثقات ہے، کتاب الثقات میں ان کا ذکر کیے ہیں اور ساتھ میں یہ بھی کہا ہے کہ ربما اخطأ، ربما اخطأ۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے ایک دلچسپ بات ان سے متعلق کہی ہے جو آج ہم بھی محسوس کرتے ہیں کبھی کبھار۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ تبعت عمر ابن حفص ابن غیاث الى منزلہ، تبعت عمر ابن حفص الى منزلہ، یعنی عمر ابن حفص کے پیچھے پیچھے ان کے گھر تک گیا میں، لیکن ولم اسمع منہ شیئا، میں ان سے کچھ سماع تو نہیں کر سکا، کچھ حدیث تو نہیں سن سکا میں ان سے۔ ایک ہوتا نا، ایک طالب علم استاد کے پیچھے پیچھے جاتے ہیں۔ 222 ہجری کا سن وفات ہے امام ابو داؤد رحمہ اللہ کا، اگر جو ہے سن ولادت وغیرہ دیکھیں گے 205 ہجری کو، 207-9-8 کے آس پاس کی ہجری ہے ان کا سن ولادت، اس حساب سے ان کی عمر امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی عمر 15 سال کے آس پاس رہی ہوگی، تو چھوٹی عمر کے تھے وہ۔ تو ایک طرح کی حیبت وغیرہ بھی جو عالم کی ہوتی ہے، پیچھے پیچھے گئے اور جو ہے لیکن کچھ سماع نہیں کر سکے، یہ بات بتلانا مقصود ہے وہاں پر۔ چلیے، ان کے جو والد ہیں حفص ابن غیاث، حفص ابن غیاث ابن طلق ابن معاویہ النخعی، ان کے فرزند کے نام پر ان کی کنیت ہے ابو عمر، اور عمر ابن حفص کی کنیت کس پر ہے؟ ان کے والد کے نام پر ہے۔ ابو عمر الکوفی، یہ کوفہ کے قاضی تھے اور بغداد کے بھی قاضی تھے، کوفہ کے قاضی تھے تقریباً 13 سال اور بغداد کے بھی 2 سال تک قاضی تھے۔ 194 ہجری سن وفات ہے آپ کا۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے 8ویں طبقے میں ذکر کیا ہے ان کا، اخرجہ الجماعہ۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ ثقۃ فقیہ تغیر حفظہ قلیلا فی الاخرہ، ثقۃ فقیہ تغیر حفظہ قلیلا فی الاخرہ، تغیر حفظہ قلیلا فی الاخرہ، یہ دراصل قضاء جو ان کو ملی ہے اس کے بعد ہی ان کا حافظہ متاثر ہوا ہے، اس کی وضاحت ہے۔ بات واضح ہو گیا آپ کو؟ جی۔ یحییٰ بن معین رحمہ اللہ نے ان کو ثقہ کہا ہے، اور ایک مرتبہ آپ سے متعلق یہ بھی کہا یحییٰ بن معین رحمہ اللہ نے کہ صاحب حدیث لہو معرفہ، یعنی حدیث کا آغاز، حدیث کا اتمام اور جو ہے حدیث کے الفاظ، اس سے متعلق فقہ الحدیث، ان سب سے متعلق آپ کو بہت درک تھا۔ امام نسائی رحمہ اللہ نے آپ کو ثقہ کہا ہے، ابن حبان رحمہ اللہ نے بھی الثقات میں ان کا ذکر کیا ہے۔ محمد ابن سعد رحمہ اللہ نے الطبقات الکبریٰ میں لکھا ہے کہ کان ثقۃ مأمونا کثیر الحدیث، لیکن ایک بات یہ بھی لکھی ان کے بارے میں کہ یدلس، قال احمد ان حفصا كان يدلس، امام احمد رحمہ اللہ نے بھی یہ بات کہی ہے تدلیس سے متعلق، لیکن ابن حجر رحمہ اللہ نے تدلیس سے متعلق کوئی بات نہیں ذکر کی ہے، یعنی تقریب التہذیب میں۔ احمد ابن عبداللہ العجلی رحمہ اللہ نے ان کے بارے میں دلچسپ اور بہت ہی مفصل لکھا ہے، لکھا ہے کہ ثقۃ مأمون فقیہ وکان وکیع ربما سئل عن الشيء، امام وقی معروف عالم دین، امام وقی رحمہ اللہ کا انتقال 197 ہجری ہے، ان سے تقریباً 3 سال کے بعد۔ امام وقی رحمہ اللہ سے جب کسی چیز سے متعلق سوال کیا جاتا اور وہ دنیا کی معروف شخصیت، فیقول اذهبوا الى قاضینا فاسالوه، ہمارے قاضی صاحب جو ہے نا، یعنی حفص بن غیاث، ان کے پاس جاؤ ان سے پوچھو۔ وکان شیخا حفیفا مسلما، وکان شیخا عفیفا، عفیف تھے آپ، یعنی اپنے ہاتھ کو کبھی کسی کے سامنے پھیلایا، یعنی قاضی ہونے کے باوجود بھی پیسہ نہیں بٹورا، سبحان اللہ۔ کان شیخا عفیفا مسلما۔ عبد الرحمن ابن یوسف ابن خراش
ایک صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ بلغنی عن علی بن المدینی، انقطاع ہے اس سند میں کہ علی بن المدینی رحمہ اللہ کے حوالے سے مجھے خبر پہنچی ہے، وہ کہتے ہیں کہ سمعت یحیی بن سعید یقول، وہ یحیی بن سعید القطان سے روایت کرتے ہیں، کون؟ علی بن المدینی، علی بن المدینی رحمہ اللہ تو خاص تلامذہ میں سے ہیں یحیی بن سعید القطان کے، تو یحیی بن سعید القطان رحمہ اللہ کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ اوثق اصحاب الاعمش حفص بن غیاث، غور کیجئے یہاں پر واقعہ کیا ہے، وہ دیکھیے واقعہ کیا ہے، وہ دیکھیے علی بن المدینی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یحیی بن سعید القطان کی زبانی میں نے سنا کہ اوثق اصحاب الاعمش حفص بن غیاث، اس سند میں وہی روایت کر رہے ہیں، اوثق اصحاب الاعمش حفص بن غیاث، علی بن المدینی کہتے ہیں کہ فانکرت ذلك، فانکرت کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، ثم قدمت الکوفہ، یہ علماء بصرہ میں سے ہیں نا، یحیی بن علی بن المدینی علماء بصرہ میں سے ہیں، وہ یحیی بن سعید القطان کہاں کے ہیں؟ علماء بصرہ کے ہیں، عمر بن حفص کہاں کے ہیں؟ علماء کوفہ میں سے ہیں، جب میں نے یہ خبر سنی تو میں نے انکار کر دیا، لیکن جب ثم قدمت الکوفہ، جب میں کوفہ پہنچا اپنی زندگی کے آخری دنوں میں، فاخرج الی عمر بن حفص کتاب ابی، عمر بن حفص نے ان کے والد کی کتاب کھول کے دکھائی مجھے، جب میں نے اس کتاب کو اچھی طرح سے دیکھ لیا، اس کتاب میں کیا تھا کہ ان کی ساری مرویات تھی جو اعمش سے تھی، فجعلت اترحم علی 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 یحیی، فجعلت اترحم علی یحیی، تو میں کہہ رہا تھا کہ رحم اللہ علی یحیی بن سعید، رحم اللہ علی یحیی بن سعید، یعنی اللہ تعالی یحیی بن سعید پر رحم فرمائے، تو عمر بن حفص کہتے ہیں کہ تنظر فی کتابی ابی وتترحم علی یحیی، کتاب تو میرے والد کی کھول رہے ہیں اور رحمت کی دعائیں کر رہے ہیں کس پر؟ یحیی بن سعید پر، کہا کہ علی بن المدینی کہتے ہیں سمعته یقول، میں نے یحیی بن سعید القطان سے سنا تھا کہ حفص اوثق اصحاب الاعمش ولم اعلم حتی رأیت کتابه، اس وجہ سے میں جو ہے ان پر ترحم کر رہا ہوں، تو یہ من اوثق اصحاب الاعمش ہیں، اوثق اصحاب الاعمش کا مطلب کیا ہے؟ مطلقا نہیں ہے، بلکہ امام ابو داود رحمہ اللہ فرماتے ہیں، بھلے ہی امام ابو داود رحمہ اللہ عبد الرحمن ابن مہدی رحمہ اللہ کے تلامذہ میں سے نہیں ہیں، کیسے ہو سکتے ہیں، ان کے انتقال کے 10 سال بعد آپ کی ولادت ہوئی ہے، لیکن عبد الرحمن ابن مہدی کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ لا يقدم بعد الكبار من اصحاب الاعمش غیر حفص بن غیاث، سلیمان ابن مہران الاعمش رحمہ اللہ معروف علماء میں سے ہیں نا، ان 6 رواق میں سے ہیں نا، تو ان میں سے ان کے جو بڑے اور معروف تلامذ ہیں، امام شعبہ خود ان کی تلمیز ہیں سلیمان ابن مہران الاعمش کے، ان کا انتقال 160 ہجری کو ہوا، سفیان ابن سعید الثوری وہ امام اعمش کے شاگرد ہیں، تو یہ حفص بن غیاث تو بہت بات کے ہیں نا، بہت بات کے، 194 ہجری سے نہیں پاتے ان کا، تو عبد الرحمن ابن مہدی رحمہ اللہ سلیمان ابن مہران الاعمش کے جو بڑے تلامذہ ہیں کبار، ان کے بعد پھر کسی کو بڑا سمجھتے تھے ان کے تلامذہ میں سے تو حفص بن غیاث کو، مقید مطلق نہیں، بات واضح ہے الحمدللہ. یعقوب بن ابی شیبہ رحمہ اللہ، رجال سے متعلق، جر و تعدیل سے متعلق بہت اقوال ملتے ہیں آپ کے، ان سب علماء سے متعلق انشاءاللہ کبھی کسی دن مناسبت سے احمد بن عبداللہ العجلیہ، ان جیسے علماء سے جیسے متعلق بارہا نام آتا ہے، انشاءاللہ ایک آدھے گھنٹے کی مجلس قائم کر کے مختصراً جو ان کے تعلق سے کچھ ذکر ان کی کتابوں وغیرہ کا حوالہ دے دوں گا انشاءاللہ، تاکہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ جائے، انہیں پتہ چلے نا کہ بھائی یہ کس پائے کے ہیں جن کے ہم جر و تعدیل میں اقوال لے رہے ہیں. جی یعقوب بن ابی شیبہ رحمہ، یعقوب ابن الشیبہ، ابی شیبہ نہیں، یعقوب ابن الشیبہ رحمہ اللہ کہتے ہیں ثقۃ ثبت اذا حدث من کتابی، دیکھ رہے ہیں آپ، ثقۃ ثبت اذا حدث من کتابی ویتقى بعض حفظه، البتہ حفظ سے اپنی حافظے کی بنیاد پر کہتے ہیں تو اس سے تھوڑا گریز کرنے کی ضرورت ہے، اس اور یہ خاص کر آخری دنوں میں، اپنی زندگی کے آخری دنوں میں. ابو بکر ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ یہ قاضی ہیں، 13 سال قاضی تھے، کس کے؟ کوفہ کے، اور 2 سال بغداد کے. ابو بکر ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سمعت حفص بن غیاث یقول واللہ ما ولیت القضاء حتی حلت لی المیتہ، یعنی آدمی مردار کے لیے کب حلال سمجھتا ہے؟
مردار کو حلال کب سمجھتا ہے ایک شخص؟ جب اس کے لیے کھانے کے لیے کوئی چیز نہ ہو تبھی نا. تو یہ حافظ ابن غیاث رحمہ اللہ نے کہا کہ میں نے قضا کو اسی وقت قبول کیا جب میرے لیے مردار حلال ہو گیا. کیا مطلب؟ یعنی آخری صورت مجھے اتنا مطلب دباؤ میرے پر کیے, یعنی صلاحیت ان کے اندر ایسی تھی کہ آپ کو بننا ہی ہے قاضی, آپ ہی لائق ہیں اس کے, آپ کو ہونا چاہیے اس معاملے میں, ورنہ میں اس میدان میں کبھی جانے والا نہیں تھا. یہ کہنا چاہ رہے کہ جس طرح سے ایک شخص مردار کب کھاتا ہے, کون سی صورت آئے گی اس کے لیے؟ بالکل میں نے قضا اسی صورت میں قبول کیا ہے, یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ. سبحان اللہ, بہت بڑی بات ہے. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ جب آپ کا انتقال ہوا, ولما, یہ خود ابو بکر ابن ابی شیبہ کہہ رہے ہیں رحمہ اللہ حافظ الکوفہ, کہ ولما مات یوم مات, ولما مات یوم مات لم یخلف درہما, وراثت میں ایک درہم چھوڑ کے نہیں گئے, بلکہ وخلف 900 درہما دینا, بلکہ جو ہے یعنی 900 درہم قرض چھوڑ کے گئے اپنے بچوں پر. وراثت میں چھوڑنا تو بہت دور کی بات, قاضی رہ کر کے 15 سال, کتنی بڑی بات ہے اللہ اکبر. اسی لیے امام وقی نے کیا کہا ان کے بارے میں کہ جی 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 بالکل, فاسألوا قاضینا, ہمارے قاضی سے پوچھو, فإنه كان شيخا عفيفا مسلما. اسی لیے امام وقی نے اتنی بڑی بات کہی رحمہ اللہ. حفظ بن غیاث رحمہ اللہ, میں اس پر ایک انشاءاللہ ایک چھوٹی سی تحریر لکھنے والا ہوں بإذن اللہ تعالی, کہ ہمارے جو اسلاف تھے اپنے طلبہ کو, اپنے ہمارے جو اسلاف یعنی اساتذہ یعنی اپنے طلبہ کو یا ان سے استفادہ کرنے والوں کو, یہ نہیں کہتے تھے کہ بھئی ہم نے آپ کو اتنا پڑھایا کچھ کھلا دو کچھ کر دو, نہیں, یہ کھلاتے تھے, یہ کھلاتے تھے. ابھی میں نے ساتھی سوالوں کو جو ہے سنن ترمذی پڑھا رہا تھا کل کا دن, یعنی غالباً پیر کے دن, اس میں نے عبداللہ ابن الرحیہ رحمہ اللہ سے متعلق لکھا رہا تھا کہ عبداللہ ابن الرحیہ رحمہ اللہ ان کے جو استاد ہیں دراج ابن سمعان ابو السمح علماء مصر میں سے 126 سنے وفات ہیں ان کا, وہ کہتے ہیں کہ ہمارے جو استاد ہیں دراج کہے کہ کان کریمن, کیا کہا ان کے بارے میں؟ کان کریمن. وہ اس وقت تک حدیث نہیں بیان کرتے تھے جب تک کہ وہ کھلا نہیں دیتے تھے, بولتے تھے کہ پہلے کھاؤ بعد میں حدیث بیان کرتا ہوں. ایسے ایک آدھ واقعات نہیں ہے, ایسے کئی واقعات, میں اس پر تحریر لکھنے والا ہوں انشاءاللہ ہلکی پھلکی سی. تو یہ جو ہے حفظ ابن غیاث رحمہ اللہ کے بارے میں جو ہے یہ بہت مشہور ہے, وہ کہتے تھے کہ من لم یأکل طعامنا لم نحدثه, من لم یأکل طعامنا لم نحدثه, سبحان اللہ. انشاءاللہ بہت جلد ایک تحریر لکھنے والا ہوں. بہرحال یہ قاضی تھے اور ان کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ ختم القضاء بحفظ ابن غیاث. حفظ ابن غیاث ہی جو ہے کوفہ اور بغداد وغیرہ کے متفق طور پر مقام اور مرتبے کے اعتبار سے, شہرت کے اعتبار سے یہ آخری جو ہے قاضی تھے, اور ان کی قضاء سے متعلق کئی ایک واقعات ہیں بہت دلچسپ ہیں مشہور ہیں, فقہ سے متعلق اور جو ہے فقہی مسائل سے متعلق, سیاست سے متعلق, تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں بھی کچھ واقعات ہیں ان سے متعلق, شخصی طور پر پڑھنا چاہیں تو اور بھی سیر اعلی بن نبلاء وغیرہ میں ان کے کئی واقعات ہیں, بہت دلچسپ ہیں, ضرور پڑھے گا, بہت بڑے عالم دین. جی عمر ابن علی الفلاس کہہ رہا ہوں, عمر ابن حفص کے جو فرزند ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ میرے والد سے سنا کہ میرے والد نے کہا, من ارادا سرور الدنیا وحزن الآخرہ, جو دنیا کا سرور اور آخرت کا حزن چاہتا ہے, فلیتمنی ما ھذا فیہ, اس کو چاہیے کہ وہ قضا کی تمنا کر لے, یعنی قضا کی تمنا معمولی بات نہیں. فوالله لقد تمنيت اني كنت مت قبل ان الي القضاء, کہ قاضی بننے سے پہلے میری موت آ گئی ہوتی تو میرے یہی تمنا تھی, اس سے پہلے میری جو موت آ گئی ہوتی, کیونکہ معمولی بات نہیں ہے قضاء, یہ بہت بڑی بات ہے, ہر لحاظ سے یہ ہمارا موضوع نہیں, ورنہ میں آپ کو بتاتا کہ کس کس حالانکہ نہ ہم قاضی کو دیکھ رہے ہیں ہماری زندگی میں, نہ یہاں قضاء کا معاملہ ہے, نہ ہم کبھی قاضی رہے ہیں نہ قاضی بن سکتے ہیں آگے بڑھ کر کے جو ہم معاشرت اعتبار سے دیکھ رہے ہیں, لیکن کتابی دنیا کی حد تک جو ہم نے مطالعہ کیا ہے اس اعتبار سے ہم آپ کو صرف جذباتی طور پر ایک حساسیت کی روشنی میں بتا سکتے ہیں کہ قاضی کے لیے کیا مسائل ہو سکتے ہیں, وہ ہمارا موضوع نہیں, کبھی بتائیں گے بإذن اللہ تعالیٰ. چلیے, ان کے جو استاذ ہیں سلیمان ابن مہران الاعمش رحمہ اللہ, سلیمان ابن مہران الاعمش رحمہ اللہ, ان سے متعلق پتہ نہیں میں آپ لوگوں کو یا فضل صالح آخر کو یا سادس کو کس کو بتایا تھا, بڑی تفصیل سے بتا دیا تھا, لکھوا دیتا ہوں ایک بار انشاءاللہ. سلیمان ابن مہران الاسدی الکاہلی
مولاهم ابو محمد الکوفی الاعمش سے مشہور ہیں، پانچواں طبقہ آپ کا یعنی صغار تابعین میں سے ہیں، اخرجہ الجماعہ 61 ہجری سنہ ولادت ہے آپ کا، جس سال حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا، اور 147 ہجری آپ کا سنہ وفات ہے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے آپ کے بارے میں کہا کہ ثقۃ حافظ عارف بالقراءات ورع ولكنه يدلس. امام بخاری رحمہ اللہ نے علی بن المدینی رحمہ اللہ سے یہ بات نقل کی ہے کہ لہو نحو 1300 حدیث، آپ سے کتنے احادیث ملتی ہیں؟ کم و بیش 300,000. 300,000 حدیث سے کیا مراد ہے؟ 1300 حدیث. جی جی جی، تو اس سے یہی مراد ہے، اس سے یہی مراد ہے کہ اس سے متعدد طرق مراد ہوتے ہیں. قال علی بن المدینی حفظ العلم على أمة محمد صلی اللہ علیہ وسلم ستہ، امت محمدیہ کے لیے شرعی علم کی حفاظت کرنے والے 6 علماء ہیں. کتنے؟ یعنی ان سب اصحاب علم نے تقریباً پوری شرعی علم کو جو ہے محفوظ کر لیا تھا، اور انہی سے تقریباً سب علماء کو بعد میں دین ملا، ان مرکزی طور پر ان 6 رجال کی وجہ سے. ان سے پہلے کے جو صحابہ وغیرہ تھے، جو تابعین تھے، سبوں سے انہوں نے حاصل کر لیا تھا علم، اتنا بکثرت علم ان کے پاس تھا، اتنے احادیث ان کے پاس، انہی سے سب تقریباً طرق سب کو بعد میں آئے ہیں. کہا کہ من اہل مکہ عمرو بن دینار، اہل مکہ سے عمرو بن دینار، ولی اہل المدینہ ابن شہاب الزہری، ولی اہل الکوفہ ابو اسحاق السبیعی اور سلیمان ابن مہران الاعمش، ومن اہل البصرہ یحیی ابن ابی کثیر وقتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہم اللہ اجمعین. عاصم الاحول رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سلیمان ابن مہران الاعمش رحمہ اللہ قاسم ابن عبد الرحمن کے پاس سے ان کا گزر ہوا. قاسم بن عبد الرحمن کون ہیں؟ قاسم بن عبد الرحمن بن ابی بکر صدیق، ابو بکر صدیق کے پوتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ھذا الشیخ اعلم الناس بقول ابن مسعود، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایات سے متعلق سب سے گہرا علم رکھنے والے یہی ہیں. کون؟ سلیمان ابن مہران الاعمش. امام شعبہ رحمہ اللہ نے خوب استفادہ کیا ہے امام اعمش سے، بلکہ کہا کہ ما شفانی احد فی الحدیث ما شفانی الاعمش. اس بولتے ہیں نا، ہم کو فلاں ڈاکٹر کی دوا بڑی کام کی، کسی اور کی نہیں، ویسے امام اعمش سے جو میری روح کو تسکین ملی، جو میرے علم، جو میرے علمی پیاس جو بجھائی ہے، ان کے علم نے، کسی اور سے میں اس حد تک مستفید نہیں ہوا، یہ مطلب ہے اس کا. عمرو بن علی الفلاس رحمہ اللہ کہتے ہیں کان الاعمش یسمى المصحف من صدقه، یعنی اس سے کوئی دیکھ کے سنائے تو کیسے سنائیں گے؟ کتاب سے کوئی سناتے ہیں تو کیسے سنائیں گے؟ خطا بہت کم ہوتی ہے نا، تو یہ جس طرح سے روایات سناتے تھے، ان کو المصحف کہا جاتا تھا، سلیمان ابن مہران الاعمش کو. یحیی ابن سعید القطان رحمہ اللہ، وہ سلیمان ابن مہران الاعمش رحمہ اللہ سے بے حد متاثر تھے، ہمارے اسلاف تھے ہی ویسے علم میں عمل میں. سلیمان ابن مہران الاعمش کا جب بھی ذکر ہوتا یحیی ابن سعید القطان کے پاس تو کہتے کہ کان من النساک، یعنی من العباد کے معنی میں، ان صلاتی و نسکی، کان من النساک وکان محافظا علی الصلاه فی جماعه وعلى الصف الاول، اور یہ بھی کہا کرتے تھے کہ ہوا علامت الاسلام، ہوا سلیمان ابن مہران کے بارے میں رحمہ اللہ. آخری بات ان سے متعلق جو ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ کان یدلس، اس سے متعلق بات ہے. ابو نعیم الفضل ابن دکین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ لم یروی الاعمش عن قیس ابن ابی حازم شیئا، قیس ابن ابی حازم جو کبار تابعین میں سے ہیں، مخضرم ہیں، ان سے کوئی روایت نہیں ہے. متوجہ ہو گئے؟ ابن ابی حاتم الرازی نے المراسیل میں احمد بن حنبل کے حوالے سے لکھا ہے کہ لم یسمع من شمر ابن عطیہ، ابو حاتم الرازی کہتے ہیں لم یسمع من ابی صالح مولا ام ہانی ہوا مدلس عن الکلبی. ابو حاتم الرازی نے یہ بھی کہا ہے کہ لم یسمع من عکرمہ ولم یلقى مطرفا
ولم يسمع من عبد الرحمن ابن زید. ابو بکر البزار رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ لم يسمع من ابی سفیان شیئا وقد روا عنہ نحو مئة حدیث وانما هي صحیفۃ عرفت. یہ سب باتیں اس لیے آتی ہیں کہ یہ بس روایت میں انقطاع ہے، تدلیس ہوئی ہے یہ چیز بتانے کے لیے، بلکہ اہل علم کا اس بات پر بھی اتفاق ہے کہ لم يسمع من انس یعنی انہ رأى انسا، عامش کے بارے میں مشہور ہے کہ انہ رأى انسا لیکن لم يسمع منه السماع، لم يثبت منه السماع، ان سے سماع ثابت نہیں ہے لیکن رؤیت ثابت ہے انس بن مالک رضی اللہ عنہ. چلیے ان کے جو استاذ ہیں مسلم ابن صبیح الحمدانی مولاہم، ابو الضحا کنیت سے مشہور ہیں، لیکن امام بخاری دیکھیں یہاں پر نام ذکر کی ہیں اس سند میں، لیکن یہی حدیث جو کتاب البیوع میں ہے وہاں پر امام بخاری رحمہ اللہ نے کنیت ہی کا ذکر کی ہے، اور یہ کنیت سے مشہور نہیں ہے، مشہور بکنیت ہی ہے ابو الضحا مسلم ابن صبیح، تقریباً 100 ہجری سنہ وفات ہے آپ کا، علماء کوفہ میں سے ہیں اور العطار ہیں، عطر فروش ہیں. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے دور خلافت میں آپ کا انتقال ہوا، 14 طبقہ ہے آپ کا، یعنی الطبقہ التی تلی الوسطی من التابعین، اخرجہ الجماعہ، کتب سطہ کی سبھی کتابوں میں آپ کی مرویات ہیں. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے آپ کو سقا کہا ہے، یعنی یحییٰ ابن معین، ابو زرعہ الرازی، ابن حبان، امام النسائی، احمد ابن عبداللہ العجلی، ان سب اہل علم نے آپ کو سقا کہا ہے. محمد ابن سعد رحمہ اللہ نے ایک زائد بات یہ لکھی ہے، کان ثقتاً کثیر الحدیث. امام شعبی رحمہ اللہ وہ بڑے عالم دین ہیں علماء کوفہ میں سے، ان سے جب کسی دینی مسئلے سے متعلق، کسی بھی معاملے سے متعلق سوال کیا جاتا اور ان کے بازو میں مسلم ابن صبیح رحمہ اللہ بھی بیٹھے ہوئے ہوتے اور ان سے کوئی سوال آتا کس کو، امام شعبی کو رحمہ اللہ، تو وہ پوچھا کرتے تھے کہ ماذا ترى يا ابن صبیح، اے مسلم ابن صبیح آپ کی کیا رائے ہے، آپ کی کیا رائے ہے، آپ کا کیا موقف ہے، یہ بھی پوچھا کرتے تھے اسے. اس سے ان کا صاحب علم ہونا، ان کا مقام و مرتبہ امام شعبی کے نزدیک، یہ بھی چیز اس سے معلوم ہوتی ہیں. چلیے ان کے جو استاذ ہیں مسروق ابن الاجدع ابن مالک، مسروق ابن الاجدع ابن مالک ابن امیہ الحمدانی الوادعی، ابو عائشہ الکوفی، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے بے حد چاہت اور بے حد مانوس تھے آپ، ان کے بڑے قریبی تھے، اور ان ایک اور جو ہے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے انہیں ایک منہ بولا بیٹا تک بنا لیا تھا ان کو التبنی. تو امام مسروق رحمہ اللہ اسی وجہ سے اپنی کنیت ابو عائشہ رکھا. 62 ہجری سنہ وفات ہے آپ کا، دوسرا طبقہ ہے، کبار تابعین میں سے ہیں، بلکہ مخضرمین میں آپ کا شمار ہوتا ہے. اخرجہ الجماعہ، حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے ثقہ کہا ہے. خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے ایک بات ان کے بارے میں یہ لکھی ہے کہ یہ انہ سرق وہ صغیر، بچپن میں چوری ہو گئی تھی، کسی نے پکڑ کے لے کے چلا گیا تھا ان کو. ثم وجد فسمی مسروقا، پھر جب گھر والوں کو یہ بچہ مل گیا تو بچے کا نام ہی کیا رکھ دیا، اسم مفعول مسروق، جو بچہ جو گم گیا تھا اس معنی میں. ان کے جو والد تھے الاجدع، کیا تھے الاجدع، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ان سے ایک مرتبہ پوچھا کہ آپ کا نام کیا ہے، تو آپ نے کہا کہ مسروق ابن الاجدع، کہا کہ الاجدع هو الشیطان، بلکہ آپ مسروق ابن عبد الرحمن ہیں. اسی لیے امام شعبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں نے جو دیوان تیار کی گئی تھی عسکری اعتبار سے، اس میں علماء کے اعتبار سے، اس میں آپ کا نام مسروق ابن عبد الرحمن ہی لکھا ہوا ہے، مسروق ابن الاجدع لکھا ہوا نہیں تھا، ایسے امام شعبی کہتے ہیں رحمہ اللہ. امام شعبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ علماء کوفہ میں امام قاضی شرح کا نام سنا ہوگا آپ نے، کافی مشہور قاضی، مشہور قاضی. امام شعبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ کان مسروق اعلم بالفتوى من شریح وکان شریح اعلم بالقضاء،
من مسروق، وكان شريح يستشير مسروقا. شريح امام مسروق رحمہ اللہ سے اپنے میدان سے متعلق مشورہ کیا کرتے تھے، وکانا مسروقا لا یستشیر شریحا، لیکن مسروق وہ استشاری طور پر ان سے کچھ مشورہ نہیں کرتے تھے. عثمان ابن سعید الدارمی رحمہ اللہ وہ یحیی ابن معین رحمہ اللہ کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ یحیی ابن معین رحمہ اللہ سے متعلق پوچھا انہوں نے، یعنی عثمان ابن سعید الدارمی معین النقض کتاب ہے عقیدے سے متعلق، بہت مشہور کتاب ہے النقض، تو اس میں وہ عثمان ابن سعید الدارمی کہتے ہیں کہ میں نے یحیی ابن معین سے پوچھا کہ مسروق احب الیک عن عائشہ او عروہ، یعنی ام المومنین عائشہ سے آپ دیکھتے ہوں گے نا عروہ بن زبیر کتنی روایت کرتے ہیں، بکثرت روایت کرتے ہیں نا، کہا کہ ام المومنین عائشہ سے روایت کرتے ہوئے عروہ وہ زیادہ آپ کے نزدیک زیادہ بہتر ہے یا جو مسروق؟ تو عثمان ابن سعید الدارمی رحمہ اللہ نے کہا کہ فلن یخیر، کسی کو کسی پر وہ ترجیح نہیں دے سکے. علی بن المدینی رحمہ اللہ کہتے ہیں ما اقدم علی مسروق احدا، میں مسروق پر کسی کو جو ہے مطلب ترجیح نہیں دے سکتا. کن میں سے؟ من اصحاب عبداللہ ابن مسعود، یعنی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے تلامذہ میں سے میں کسی کو ترجیح نہیں دے سکتا. کس کو؟ کس پر؟ مسروق پر. کیوں؟ کہا کہ صلی خلف ابی بکر ولقی عمر وعلی ولم یروی عن عثمان شیئا وزید بن ثابت وعبداللہ والمغیرہ وخباب بن الارت، یعنی اتنے بڑے بڑے کبار صحابہ سے، سابقین اولین سے، ابو بکر سے، ان سے سب جو ہے مطلب لقاء ہے، ملاقات ان کے پیچھے نماز پڑھے ہیں مسروق رحمہ اللہ، یہ مطلب اس قدر جو ہے مطلب یہ اللہ رب العالمین نے اتنا بڑا مقام عطا کیا، میں ان کو کسی پر ترجیح نہیں دے سکتا. ابو الزہار رحمہ اللہ، ایک دلچسپ بات جو مجھے بہت ہی جو ہے مطلب اثر کر گئی، یہ بات ہی ان کے جو شاگرد تھے نا اسی سند ابو الزہار مسلم بن سبیہ، وہ کہتے ہیں کہ سئل مسروق عن بیت شعر، شعر جو ہے نا عن بیت شعر، کہ کسی قصیدے سے متعلق آپ سے، کسی شعر سے متعلق آپ سے پوچھا گیا. سئل مسروق عن بیت شعر فقال اکرہ ان ارا فی صحیفتی شعرا، میرے دفتر میں، میرے صحیفے میں کوئی شعر بھی لکھا ہو یہ مجھے پسند نہیں. بس کیا ہو؟ کتاب اللہ ہو، سنت رسول، یہی مجھے پسند ہے. شعر ہو یہ مجھے پسند نہیں. یہ جو ہے مطلب مجھے اس لحاظ سے یہ چیز مجھے بہت جو ہے اثر کر گئی کہ میرے جتنے محاضرات ہیں، چاہے جمعہ کے خطبات ہیں، چاہے دروس ہیں، چاہے وہ پانچ منٹ کے درس ہو، کوئی بڑا سا بڑا پروگرام ہو، میں نے کہیں بھی کوئی شعر لکھ کے نہیں رکھا ہے. میں اس کو غلط نہیں کہہ رہا ہوں، سمجھ رہے میری بات آپ؟ ایسا نہیں کہ آپ جو ہے مطلب ہم ایک جذباتی طور پر کوئی بات کہیں تو آپ متاثر ہو کر کے، اثر انداز ہو کر کے اس چیز کو لے لیں اور لکھنے کو غلط سمجھیں، یہ سب نہیں. میں بھی اس سے بہت جو ہے مطلب مجھے دلچسپی اس میں نہیں ہے، مجھے بھی اس سے کوئی آشنائی نہیں ہے، اس وجہ سے یہ قول مجھے بہت اثر کر گیا. اسی حد تک میں آپ کو سنا رہا ہوں، بات بالکل واضح ہے نا. بارک اللہ فیکم. چلیے، ان کے جو استاد ہیں صحابی رسول ہیں خباب ابن الارث رضی اللہ عنہ، 37 ہجری سن وفات آپ کا، یعنی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں. اخرجہ الجماعہ، بدری صحابی ہیں بلکہ سابقین اولین میں سے ہیں. آپ کے بارے میں ابن حجر نے لکھا کہ کانا یعذب فی اللہ، اللہ اکبر. بہت دلچسپ واقعات ہیں ان کے، کسی مناسبت سے بتائیں گے انشاءاللہ. چلیے فقہ الحدیث پڑھتے ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الاجارہ، یعنی مزدوری سے متعلق جو احکام مسائل ہیں، بطور اجیر اجرت کے جو مسلمان کام کرتا ہے، تو کیا دیکھیں باب هل يؤاجر الرجل نفسه، یعنی الرجل سے مراد وہاں پر مسلمان، یعنی ایک مسلمان اپنے نفس کو، اپنے آپ کو بطور اجیر، بطور مزدور پیش کر سکتا ہے ایک مشرک کو، کہ ایک مشرک کے پاس جا کر کے مزدوری کر سکتا ہے ایک مسلمان ایک ایسی زمین پر جو زمین کے دار الحرب ہے. دار الحرب سے مراد وہ زمین جہاں کفار کی اکثریت ہو اور کفار اہل اسلام کو، مسلمانوں کو، اس کے مسلمان ہونے کی وجہ سے اسے تکلیف دیتے ہوں، اسے اسلام پر قائم رہنے کے لیے جو نہ چھوڑ دیتے ہوں. اب دیکھیں آپ جو ہے، یعنی آپ یورپی ممالک کو دیکھ لیجئے، آپ انہیں دار الحرب نہیں کہہ سکتے،
کیوں مسلمانوں کی مسجدیں نہیں ہیں وہاں پر؟ حجاب سے نہیں رہ سکتے مسلمان وہاں پر؟ حلال حرام کی تمیز کرتے ہوئے نہیں رہ سکتے؟ تھوڑی بہت چیلنجز ہیں، پیچیدگیاں تھوڑی بہت رہتی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ اسے دارالحرب کہا جائے. جیسے آپ دیکھیے حکومت سعودیہ کو لے لیجیے آپ، حتیٰ کہ آپ جو خلیجی ممالک ہیں، کویت لے لیجیے، دبئی لے لیجیے، یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب دارالاسلام ہیں، جو اسلامی تعلیمات کو ترجیح حاصل ہے، بلکہ اسی کے لیے ہی وہاں پر سب کچھ ہوتی ہے. حکومت سعودیہ کی تو مثال سب سے نمایاں. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں تو کیا یہ دارالحرب ہے؟ نہیں، یہ دارالحرب نہیں ہے، یہ دارالاسلام بھی نہیں ہے، یہ ویسے ہی ہے جیسے کہ حبشہ کا ملک ہے اللہ کے رسول کے زمانے میں صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں تھی تو غیر مسلم حکومت، لیکن مسلمانوں کو اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کی مکمل چھوٹ. آج ہندوستان میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق، اس کے فضل کرم، اس کے احسان سے حلال حرام کی تمیز کر سکتے ہیں. چوراہوں پر ہماری مسجدیں ہیں، اذانیں ہوتی ہیں، ایک اذان کیا ہوتی ہے، دوسری اذان شروع ہوتی ہے، دوسری کیا، تیسری شروع ہو جاتی ہے. ہمارے اس چھوٹے سے بنگلور کے اس چھوٹے سے خطے میں، بنگلور کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے، تقریباً یہاں پر جو ہے 30 کے قریب مسجدیں ہیں. اگر آپ کھنگال لیں تو 30 مسجدوں کی ایک وقت کی اذان مغرب کی اگر لے لیں تو کب تک چلے گی بتائیے آپ؟ عشاء کی اذان کب سے کب تک چلتی ہیں؟ عصر کی اذان کتنی مرتبہ ہوتی ہیں؟ سبحان اللہ. تو یہ ایک چھوٹے سے خطے کی میں بات کر رہا ہوں جو 2 سے 3 کلومیٹر پر محیط ہے، بنگلور تو تقریباً 60-70 کلومیٹر کے قریب ہو چکا ہے. ایسے میں کتنے مسجدیں ہیں یہاں پر بنگلور میں؟ سبحان اللہ، تقریباً 10,000 سے زائد مسجدیں ہیں بنگلور کے اندر، اس سے بھی زیادہ ہیں، میں بہت محتاط انداز سے بتا رہا ہوں، 10,000 تو میرے سمجھ سے بہت کم ہیں، اتنی بڑی مقدار میں مسجدیں ہیں. خیر، تو یہ سب جو ہیں، یہاں خواتین ہمارے پردے سے رہتی ہیں، ایک آدھے اسکول میں کالج میں مسائل ہوتے ہوں گے، اجتماعی طور پر میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. سفر کرنے کے لیے ہمارے لیے آسانی ہے، عید گاہ کو موقع پر دیکھیں ہم چوراستوں جا کر کے نماز پڑھتے ہیں، بڑے بڑے پروگرام ہوتے ہیں ہمارے، حکومت ہماری یہ حفاظت کرتی ہے، پولیس ہماری حفاظت کرتی ہے، یہ سب چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہاتھ کہیں جگہوں پر کچھ سیاسی طور پر کبھی کچھ لوگوں کی شرپسندی کی وجہ سے کچھ مسائل ہوتے ہیں، اس وجہ سے اس پورے اس ملک کو دارالحرب نہیں کہا جا سکتا. کہ کہنا خود اللہ تعالیٰ کا ایک ناشکری ہے، یہ کہنا خود شرعاً غلط ہے. بتا دیں جی، چلیے، تو دارالحرب سے متعلق یہ بات ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو جو لے کر کے آئے ہیں اور باب بھی ایسا نہیں قائم کیے کہ کوئی جزم ہو، کوئی حتمی بات ہو، ایسے نہیں کہا ہے کہ جو ہے مطلب ایک مسلمان کا ایک کافر کے زیر نگی ماتحتی میں مزدوری کرنا جائز ہے یا جو ہے کر سکتا ہے، ایسا کوئی حتمی بات نہیں کہی ہے، بس ایک احتمال جو ہے پیش کیا ہے آپ نے، یعنی هل يؤاجر الرجل نفسه من مشرك في ارض الحرب. ارض الحرب، ارض الحرب یعنی دار الحرب میں، جہاں مسلمان قلت میں ہوں اور انہیں بحیثیت مسلمان کی تکلیف دی جاتی ہو، یا ایسی زمین میں ایک مسلمان کا کافر کے پاس، مشرک کے پاس مزدوری کرنا کیا یہ جائز ہے؟ ایک سوالیہ انداز اور ایک احتمال گویا کہ آپ نے پیش کیا ہے. احتمال کیوں پیش کیا آپ نے؟ گویا کہ امام بخاری رحمہ اللہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں خباب ابن ارث رضی اللہ عنہ کی حدیث لا کر کے، کہ خباب ابن ارث رضی اللہ عنہ ایک مسلمان اور جس کے تحت انہوں نے مزدوری کی وہ کافر، عاص بن وائل السہمی وہ کافر ہے، وہ مشرک ہے، اس کے زیر نگی یہ مزدوری کر رہے ہیں، اور یہ مکے کی بات ہے جو مکہ کے دارالحرب تھا اس وقت. اتنا ہی نہیں بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے علم میں یہ بات تھی، وہ اقر رہو، اور اللہ کے رسول نے خاموشی اختیار فرمائی، گویا کہ آپ کی تقریری بات ہے، سمجھ رہے ہیں؟ اس نقطۂ نظر سے امام بخاری رحمہ اللہ نے کہا کہ دنیا بھر میں اگر کہیں ایسی حالت ہو کہ کہیں دارالحرب ہے، وہاں ایک مسلمان ہے اور اس کی غربت اور اس کے گھر کے ضروریات کی وجہ سے ایک مشرک کے پاس مزدوری کرتا ہے، کیا یہ جائز ہے؟ اس جواز کا پہلو کہاں سے نکال رہے امام بخاری رحمہ اللہ؟ کہ خباب رضی اللہ عنہ جو مکے میں تھے، وہ جو کہ دارالحرب تھا، ایک مشرک کے پاس آپ مزدوری کر رہے تھے اور اللہ کے رسول کے علم میں یہ بات تھی، اور کیسی تھی؟ آگے بات آئے گی انشاءاللہ کہ اللہ کے رسول کے پاس قضیہ گیا، تبھی تو آیت نازل ہوئی، اللہ کے رسول کے علم میں بات تھی، آپ نے منع نہیں کیا کہ نہیں ایک کافر کے پاس آپ مزدوری نہیں کر سکتے، نہیں کہا آپ نے. بات اچھی طرح واضح ہے آپ کو جی. کیوں دارالحرب کی قید لگائی گئی؟ انشاءاللہ آگے پڑھیں گے انشاءاللہ. چلیے، امام بخاری رحمہ اللہ نے اس باب میں جزم اور حتمی بات، یعنی کہ ایک مؤقت طور پر کر سکتا ہے، ایسے آپ نے دو ٹوک انداز میں کیوں نہیں کہا؟ اس لیے نہیں کہا کہ یہ چیز ایک مقید ہے. کیا ہے؟
مقید ہے. مقید کا مطلب کیا ہے کہ مطلقاً جائز نہیں ہے. دار الحرب میں ایک مسلمان کا خود کو ذلیل کر کے مزدوری کرنا ایک کافر کے پاس یہ مطلقاً جائز نہیں ہے عند الضرورہ, بلکہ اہل علم نے اس کے لیے شرط تک مقرر کی ہے. محلب ابن ابی صفرہ رحمہ اللہ, اس سے پہلے ان کے بارے میں آپ کو بتایا ہوں میں, 435 ہجری سن وفات ہے آپ کا, اور یہ علماء اندلس میں سے ہیں. ابن بطال رحمہ اللہ بہت حوالہ دیتے ہیں آپ کا, ان کی بھی صحیح بخاری کی شرح ہے, بہت ہی مختصر لیکن مطبوع ہے آج کل. اس میں آپ نے لکھا ہے, ابن حجر رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے ان سے, کہ اہل علم نے دار الحرب میں ایک مسلمان کا کافر کے پاس مزدوری کرنے کو دو شرطوں سے مقید کیا ہے. پہلی شرط یہ ہے, احدہما ان یکون عملہ فیما یحل للمسلم فعلہ. پہلی شرط یہ ہے کہ مسلمان مزدوری کر سکتا ہے لیکن ایسے ہی کاموں کے لیے مزدوری کرے جو کام کے مسلمان کے لیے اصلاً جائز ہوں, جیسے مثال کے طور پر کپڑا بننا یا کچھ چیزیں یہاں سے وہاں تک اٹھا کر کے رکھنا. لیکن مان لیجیے کہ شراب کے کام میں کچھ ساتھ دینا ہو, بت بنا رہا ہو مثلاً, یا ایسی کوئی چیز کرنا ہو جو اصلاً یہ حرام ہے شریعت میں, اور وہی کام کرتا ہے وہ, اور اس کے پاس یہ کام مزدوری کے لیے جا رہے ہیں ایک مسلمان, تو کہا کہ اس شرط کے اعتبار سے یہ جائز نہیں ہے, ایسے کام نہیں کر سکتے ہیں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اللہ یعینہ علی ما یعدد ضررہ علی المسلمین. دوسرا یہ کہ وہ ایسی مزدوری بھی وہ مسلمان دار الحرب میں کسی کافر کے لیے نہیں کر سکتا جو کام کے وہ مسلمانوں کو ضرر پہنچانے کے لیے تیار کر رہا ہو. مثال کے طور پر کوئی ایسی پلاننگ کر رہا ہو, کچھ ایسی چیزیں بنا رہا ہو جس سے مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے کیا جا رہا ہوں, اور بحثت مزدوری کے تحت ہی صحیح اس کے پاس جا کر کے کام کریں, کہا کہ یہ اس کے لیے جائز نہیں. آج میں اور آپ بنگلور میں بیٹھے ہیں, جہاں میں بھی مسلمان, آپ بھی مسلمان, آپ کے گھر والے مسلمان, میرے گھر والے مسلمان, جہاں میں پڑھ رہا ہوں, جہاں پڑھا رہے ہیں, ہم پڑھا رہے ہیں, آپ پڑھ رہے ہیں, ہماری جو آمدنی کے ذرائع ہیں سب کچھ ہیں, بالکل صاف شفاف ہیں, ہم بالکل ہی, ہمارا جیب بھرا ہے, پیٹ بھرا ہے, تو یہ چیزیں ہمیں سمجھ میں نہیں آتی. اسلام عالمی سطح کا مذہب ہے, مجھے اور آپ کو یہ صورتحال نہیں ہے, کسی مسلمان کو کسی جگہ صورتحال ہو سکتی ہے. یہ ایک ایسا علاقہ ہے جہاں مسلمانوں کی اکثریت اقلیت ہے, اور اس کی بیوی بچے ہیں, اس کو پالنا ہے, اور وہ بالکل ہی کمزور قسم کا ہے, مزدوری کرنا ہے کسی جگہ کر کے, کیا کرے گا وہ؟ اس کو اس کا علم دینا چاہیے, اس کے اندر اتنا احساس ہونا چاہیے کہ مسلمان ہے وہ, کہ جو ہے میں یہ کام نہ کروں جو اصلاً حرام ہے. نہیں, اس قدر مسلمان ہی نہیں ہے, میں اتنا مجبور ہوں, بس اس کا شراب کا دکان ہے, اس لیے میں کھڑے ہو کے کام کر رہا ہوں, اس کے لیے مزدوری کر رہا ہوں تاکہ مجھے دن کا اتنا مل جائے. نہیں, جائز نہیں. اس کے لیے مسلمانوں کی اکثریت ہوتی تو مسلمانوں کے بھی دکان ہوتے ہیں, ان کے بھی کاروبار ہوتے ہیں, وہاں میں کچھ مزدوری کر لیتا, لیکن نہیں ہے نا میرے لیے ایسا موقع. ایک مسلمان کے لیے پریشانی آ سکتی ہے. تو اسلام عالمی سطح کا مذہب ہے, کسی بھی وقت میں, کسی بھی مرحلے میں, کسی بھی دور میں, کسی بھی زمینی خطے میں کہیں چیز واقع ہو سکتی ہے, اس کے لیے ایک مسئلہ ہے. ہم جس دور سے جی رہے ہیں ہم یہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں, کیونکہ ہمارے ساتھ نہ پیچھے ہے نہ آگے ہے, ایسا ہمارے پاس ایسا معاملہ ہی نہیں ہے. بات اچھی طرح واضح ہے آپ کو؟ ان دو شرطوں کے ساتھ اہل علم نے مقید کیا ہے. چلیے حدیث پڑھتے ہیں. خباب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, قال کنت رجلا قینا, میں کیا تھا, میں ایک ایسا شخص تھا جو کہ قین, القین کہتے قینا یعنی حدادا, الحداد لوہار, قین کے معنی کیا ہے, لوہار کے. ابن درید رحمہ اللہ معجم تہذیب اللغہ, تین جلدوں میں جو ہمارے پاس ہے, اس میں وہ لکھتے ہیں کہ اصل القین الحداد, ثم صار کل سائغ عند العرب قینا. پہلے تو حداد ہی کے لیے قین کہا جاتا تھا, القین کس کو کہا جاتا تھا, حداد کو, لوہار کو. پھر جو بھی, جیسے مثال کے طور پر یعنی لوہے سے متعلق یا اسی قبیل سے متعلق, یا جو بھی سواغ ہوتے ہیں یعنی پینٹر ہوتے ہیں, سب اس سے متعلق جو ہارڈ ویئر کے جو کام ہوتے ہیں نا, ان سب کے لیے پھر وہی لفظ استعمال کیا جانے لگا. الزجاج رحمہ اللہ کہتے ہیں, القین, ہاں نہیں وہ تو وہی لفظ ہے جو میں نے آپ کو سنا دیا. یہاں ایک اور بات ہے کہ یہ حدیث کتاب البیوع میں بھی ہے, یہ حدیث وہاں پر حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فرمایا کتاب البیوع میں, کتاب البیوع میں امام بخاری رحمہ اللہ نے القین والحداد
یہ بھی ایک کاروبار مسلمانوں کا ہو سکتا ہے، اس کو بتانے کے لیے باب قائم کیے ہیں. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ اس حدیث کی شرح میں ابن حجر رحمہ اللہ نے لکھا، وَكَأَنَّ الْبُخَارِيَّ اِعْتَمَدَ الْقَوْلَ الصَّائِرِ الى التغاير بينهما وليس في الحديث الذي اورده في الباب الا ذكر القين وكانه الحق الحداد به في الترجمه لاشتراكهما في الحكم. یعنی قیاس جو کرتے نا اس کی بات یہاں پر واضح ہو رہی ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے القین والحداد دو چیزیں باب میں قائم کی ہیں، جبکہ ابن حجر رحمہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ باب میں باب کے تحت جو حدیث لائے ہیں اس میں تو صرف قین کا ذکر ہے، حداد کا تو ذکر نہیں ہے، لیکن حداد کا وہی حکم ہے، دونوں میں علت ایک ہے، اس وجہ سے فرع اور اصل میں مشترکہ طور پر ایک ہی علت ہے، تو جامع ہے وہ دونوں میں، تو حکم ایک ہے، اس وجہ سے دونوں کو ایک جگہ لے کر آ گئے ہیں. قیاس کیا اس پر امام بخاری نے رحمہ اللہ. شیخ سعد الشفری حفظہ اللہ انہوں نے امام بخاری رحمہ اللہ کی تراجم ابواب کو سامنے رکھ کر کے اصول فقہ کا استخراج کیا ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ اصول فقہ کو ذہن میں رکھ کر کے کیسے ابواب قائم کیے ہیں، جس طرح سے یہاں پر قیاس کیا امام بخاری نے رحمہ اللہ. بہت واضح، الحمدللہ، بارک اللہ فیکم. چلیے حدیث دیکھیں آگے. کنت رجلا قینا فعملت للعاص بن وائل، میں عاص بن وائل کے لیے مزدوری کیا کرتا تھا. عاص بن وائل کون شخص ہے؟ یہ عمر بن عاص رضی اللہ عنہما عنہ، معروف صحابی جو عبداللہ بن عمر بن عاص ہیں نا، ان کے دادا ہیں یہ، عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے والد، یہ ان کے والد ہیں، بلکہ تاریخ میں ان سے متعلق یہ بات کہی جاتی ہے، نسأل اللہ السلامہ، کہ احد المستہزئین، اللہ اکبر، کہ یہ ان لوگوں میں سے تھا یہ شخص جو اہل اسلام کا مذاق اڑایا کرتا تھا، مذاق اڑایا کرتا تھا. والذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون، اہل ایمان کا مذاق اڑانا، اہل ایمان پر ہنسنا، کفر کی حالت میں انتقال ہوا اس شخص کا، نصر اللہ السلامہ. بہرحال، اور جاہلیت میں، دور جاہلیت میں اس شخص کا بہت بڑا مقام تھا، بہت عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا یہ، بلکہ قریش کے حکام میں سے تھا یہ شخص. ابھی جو ہم نے صحیح بخاری کے آغاز میں پڑھا نا، ایک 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 مسئلہ دیکھیں، واستأجر النبی صلی اللہ علیہ وسلم و ابو بکر رجلا من بنی الدیل ثم من بنی عبد بن عدی ہادیا خریتا الخریت. اس کے بعد دیکھیں، الماہر بالہدایہ قد غمس یمین حلف فی آل العاص بن وائل. ہاں، تو یہ اسی سے متعلق ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے فرزند کو عمر بن عاص کو اسلام کی توفیق عطا فرمائی. بہرحال دیکھیں، کنت رجلا قینا فعملت للعاص بن وائل، میں عاص بن وائل کے پاس مزدوری کیا کرتا تھا. فاجتمع لی عندہ، اس کے پاس، فاجتمع لی مطلب میری مزدوری اس کے پاس جمع ہو گئی، کئی درہم میرے اس کے پاس جمع ہو گئے تھے، اور کچھ تلوار بھی مجھے دینے تھے اس کو، وہ سب اس کے پاس جمع ہو گئے تھے. فَأَتَيْتُهُ أَتَقَاضَاهُ، میں اس کے پاس آیا تاکہ میں اس کے پاس اپنا حق لوں. فَقَالَ لَا، اس نے کتنی مجبوری کا فائدہ اٹھایا، دیکھیں، اس نے کہا کہ یہ مزدور تھے نا، یہ غریب تھے، کہا کہ لا، نہیں دوں گا میں، کب تک نہیں دوں گا؟ وَاللَّهِ لَا أَقْضِيَكَ حَتَّى تَكْفُرَ بِمُحَمَّدٍ، لَا أَقْضِيكَ حتی تکفر بمحمد، جو تم نے محمد پر ایمان لائے ہیں نا صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت تک میں تمہیں نہیں دوں گا تمہارا حق نہیں دوں گا جب تک کہ تم ان کا انکار نہ کر دیں. فقلت اما واللہ حتی تموت ثم تبعث، یہ بات تو کبھی نہیں ہو سکتی، تم مر جائیں گے، تم دوبارہ زندہ کر دیے جاؤ گے، جب تک بھی جو ہے میں محمد کا انکار نہیں کروں گا. کیا مقصد ہے اس کا؟ جب تمہاری موت آ جائے گی، دوبارہ تمہیں زندہ کر دیا جائے گا، تو کیا میں محمد کا انکار کر دوں گا، یہ معنی ہے اس کا؟ نہیں. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں، ان کے الفاظ دیکھیں، وَالنُّكْتَةُ فِي تَعْبِيرِهِ بِالْبَعْثِ تَعْيِيرُ الْعَاصِ بِأَنَّهُ لَا يُؤْمِنُ بِهِ. یہ دراصل عاص بن وائل کو عار دلا رہے ہیں کہ آخرت کے دن پر تو تمہارا ایمان نہیں ہے نا، تو گویا کہ اس کو یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ تمہارا دوبارہ زندہ ہونا ضروری ہے، یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ اما واللہ حتی تموت ثم تبعث، جسے بعض بعد الموت کو جو تم انکار کر رہے ہو نا، اذا کن عظاما ناخرا، یہ سب انہی کی چیزیں ہیں نا، جس طرح سے تم بعض بعد الموت کا انکار کر رہے ہو، اس دن ہے نا، اس دن ہوگا، گویا کہ عار دلا رہے ہیں، تم تو نہیں مانتے نا اس بات پر،
یہ چیز جسے تم نہ یقین نہیں کر رکھتے ہو، جسے تم ناممکن سمجھتے ہو، اسی کو آر دلانے کے لیے بتا رہے ہیں بات. یہ اسلوب اختیار کیا آپ نے، کہا کہ فلا جب تم قیامت کے دن دوبارہ اٹھا دیے جاؤ گے اس وقت بھی میں انکار نہیں کروں گا اللہ کے رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم، جس کا تم انکار کر رہے ہو. کس قدر آر دلا رہے تھے، یعنی ایک مزدوری لینے کے لیے جا رہے ہیں لیکن سبحان اللہ ایمان کا سودا نہیں کیا دو روپیوں کے لیے. اللہ اکبر. قال وانی لمیتن، اچھا میں مرنے والا ہوں، ثم مبعوثن، پھر دوبارہ میں زندہ کیا جاؤں گا، یعنی من المستہزئین میں سے، مذاق اڑانے والوں میں سے. قلت نعم، میں نے کہا کہ ہاں. کہا کہ قال فانه سيكون لي ثم مال وولد، ثم معنی وہاں، ہونا کا کے معنی، پھر تو وہاں میرے لیے مال بھی ہوگا، اولاد بھی ہوگی، اس سے زیادہ بھی ہوگی. فاقضی، چلو جب دوبارہ اٹھا دیا جاؤں گا نا، وہیں آ کے لے لینا میرے پاس. سبحان اللہ العظیم. فانزل اللہ تعالی، فانزل اللہ تعالی یعنی اللہ کے رسول کے پاس وہ قضیہ گیا، اور اللہ کے رسول کے پاس جب سامنے یہ معاملہ آیا تو اس وقت یہ آیتیں نازل ہوئیں. افرائیت الذی کفر بآیاتنا وقال لأوتین مالا وولدا، کیا آپ نے دیکھا نہیں اس شخص کو جس نے میری آیتوں کا انکار کیا، کفر کیا، اور کہتا ہے کہ جو ہے مجھے وہاں پر مال اور اولاد سے بھی نوازا جائے گا. اس پس منظر میں یہ اللہ سبحانہ وتعالی نے آیتیں نازل فرمائی. تو باب بالکل واضح ہے انشاءاللہ کتاب الاجارہ میں اس مسئلے کو لا کر امام بخاری نے رحمہ اللہ یعنی ایک نازک صورتحال کی وضاحت فرمائی ہے کہ یہ ایک ضرورت کے تحت، شروط کے تحت جائز ہے اس طرح کی اجرت پہ کام کرنا، اس طرح کی ایک مسلمان کے لیے مزدوری کرنا. بات بالکل واضح ہے. بارک اللہ فیکم. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.